अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टॉप 100 पाकिस्तानी डॉक्टर्स इन यूएसए स्पेशल सीरीज से आपके मेज़बान मुबीन रशीद हाज़िर खिदमत है। इस वक्त हमारी खुशकिस्मती है, हमारे साथ डॉक्टर हुमैरा कमर मौजूद हैं। अपना की न्यू प्रेसिडेंट और आपको तो सबसे बड़ी जो तंजीम है यूएसए के अंदर डॉक्टर की डेमोक्रेटिक तंजीम है, जहाँ हर साल इलेक्शन होता है, हर साल नए प्रेसिडेंट आते हैं। डॉक्टर हुमैरा कमर साहब, बहुत शुक्रिया आपका सबसे पहले हमारे साथ ज्वाइन करने का, और माशाल्लाह आपको बहुत मुबारक हो कि अब आपने 2025 में इंशाल्लाह टेक ओवर करना है। कैसे फैमिली का बैकग्राउंड था, डॉक्टर बनने का ख्याल कैसे है? आई ग्रो अप इन पाकिस्तान, लाहौर में मैं ग्रो अप किया। मेरे वालिद साहब रेलवेज में थे। माशाल्लाह जी, इनिशियल मेरी स्कूलिंग थी वो एक रेलवे का स्कूल होता था सेंट एंड्रयूज, उसमें थी। फिर मैंने कैथीड्रल हाई स्कूल लाहौर से हॉल रोड में जो था उधर से सीनियर कैम्ब्रिज किया। फिर मैंने किनेट से एफएससी किया, और फिर मैंने अल्लामा इकबाल से मेडिसिन की थी। हमारा फैमिली बैकग्राउंड है कि लॉट ऑफ एम्फेसिस ऑन एजुकेशन। मेरे वालिद साहब जो थे उनका और मेरी अम्मी का हमेशा से ये था कि भाई आप लोगों ने, हमने आपको एजुकेशन दी है, अब आपने एक सक्सेसफुल लाइफ गुजारनी है उस वैल्यूज़ के साथ जिसमें कि आपने बहुत मेहनत करनी है ज़िंदगी में और किसी का हक नहीं मारना, और आपने अपने मेहनत से आगे बढ़ना है। तो शुरू में पाकिस्तान में बच्चों में प्रेशर होता था कि तुम्हें वाकई डॉक्टर बनना है या इंजीनियर बनना है, आपको नहीं पड़ा पाकिस्तान माइंड सेट है, तो आप पे भी जब आप स्कूल में पढ़ी थी प्रेशर था कि नहीं तुम्हें वाकई डॉक्टर ही बनना है? वरना डॉक्टर बनने का डिसीजन जो था वो एक्चुअली मेरी वालदा का फैसला था। अम्मी के इंसिस्ट करने पे फिर मैंने एफएससी की और फिर मैंने मेडिसिन की, तो उसका क्रेडिट मेरी वालदा को जाता है। अच्छा, दो किस्म के बच्चे होते हैं जो मैंने डॉक्टरों को मुख्तलिफ के इंटरव्यू करो, एक वो बहुत कुछ ज़हीन बच्चे होते हैं, एक जरा पढ़ाकू टाइप होते हैं, तो आप वो ज़हीन में शुमार होते हैं या पढ़ाकू टाइप जो बड़ा रटा लगा के जल्दी से पास हो जाता है? रट्टा, आपकी बात बिल्कुल सही है। पाकिस्तान का एजुकेशन सिस्टम इज रट्टा बेस्ड, रोट मेमोरी जिसको कहते हैं ना, रट्टे लगा लगा के लगा। तो आई थिंक मेडिसिन में दोनों चीजें करनी पड़ती हैं। यू हैव टू हैव अ सर्टेन आईक्यू कि आप सर्वाइव करें, राइट? क्योंकि और फिर रट्टा लगाना और मेहनत करने के बगैर आप जितने मर्जी भी ज़हीन हो, अगर आपने सर्टेन अमाउंट ऑफ टाइम नहीं लगाया तो आप नहीं कर सकते। स्कूल और कैडेट कॉलेज के नंबर 1 कॉलेज है पाकिस्तान कैडेट कॉलेज, तो वहाँ पोजीशन भी आपकी आती रही, कोई एक्सपर्ट या नॉट रियली, आई वाज लाइक लिटिल बिट अबव एवरेज स्टूडेंट। एमबीबीएस का आपका कौन सा सेशन बना था अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज? जिस साल हमें बनना था डॉक्टर 87 में, राइट, तो वो 87 का थोड़ा सा ओवरलैप हो गया था, 88 में चला गया था। आपको याद होगा 80s में ज़ियाउल हक साहब ने कॉलेजेस बंद कर दिए थे 1 साल के लिए, तो 87 का हमारा बैच था, लेकिन हम निकले 88 में थे। जी, और उस बैच में से कितने लोग यूएस आने में कामयाब हुए? हमारी क्लास जो थी अल्लामा इकबाल की, उसमें से तकरीबन 30 बच्चे यूएसए आए। मेरी बहन थी यहाँ पे चूँकि यूएसए में, तो जब मेरी शादी हुई 89 में, तो फिर मैं असद, माय हस्बैंड इज़ अ कार्डियोलॉजिस्ट आल्सो, जी, असद कमर, तो उनके फिर हमने डिसाइड किया कि राइट आफ्टर शादी फिर हम यूएसए आ गए। ये कौन से सन की बात है? हम 90 में आए थे, 1990 में। जी, मैंने येल से मास्टर्स इन पब्लिक हेल्थ किया। मैंने कुछ अरसे काम किया, फिर उसके बाद मैंने रेजिडेंसी शुरू की येल न्यू हेवन हॉस्पिटल और ब्रिजपोर्ट हॉस्पिटल में। उसके बाद हम फ्लोरिडा मूव हुए, तो तब से हम फ्लोरिडा ही हैं। जी, अच्छा, मेरी अपनी प्रैक्टिस है फ्लोरिडा में। फ्लोरिडा आपको एज कम्पेयर टू बाकी स्टेट्स कैसे लगता है, कैसे कंपैरिजन करेंगे? फ्लोरिडा हमें इसलिए पसंद आया कि हम ओकाला में रहते हैं, ओकाला फ्लोरिडा में, और इट्स अ रिलेटिवली स्मॉल टाउन। हमें हॉस्पिटल जाना पड़ता था, फिर मेरा ऑफिस था, फिर घर था। तो ऑफिस, घर और हॉस्पिटल जहाँ मैं जाती थी पेशेंट्स देखने, वो तकरीबन 5 से 10 मिनट की ड्राइव में सब चीज़ें थी, तो थोड़ी सी ज़िंदगी आसान हो जाती है। बच्चों को रेस करना, जी, मेरे 3 हैं। सना सैयद कमर, शी इज़ अ पब्लिक डिफेंडर, जी, न्यूयॉर्क सिटी में। फिर मेरा दूसरा बेटा एहसन सैयद कमर, ही इज़ अ लॉ स्टूडेंट चिलेन यूनिवर्सिटी में, न्यू ऑरलीन्स में। छोटा वाला बेटा है थर्ड, आदिल, he is going into law school now। दोनों मियां बीवी अगर डॉक्टर हो, क्या हेल्प होती है या घर में भी क्लिनिक खुल जाती है, अस्पताल खुल जाता है? इस हवाले से भी बताइएगा। जब दोनों मियां बीवी एक प्रोफेशन में होते हैं तो उससे उनकी मदद होती है। एज ए वुमेन फिजिशियन आपको घर का भी मुझे सारा करना है, बच्चों को रेज भी मुझे करना है, बच्चों के स्कूल का करना है। सो एज ए वुमेन फिजिशियन आपको 2 या 3 गुना आई थिंक ज़्यादा काम करना पड़ता है to get to the point जहाँ पे एक अच्छा आप फैमिली यूनिट चला सकें। एक अलमिया भी है कि खवातीन शादी हो जाती है, काम छोड़ देती हैं, जी, काम ही नहीं कर पाती। पाकिस्तान में हस्बैंड कहता है जी बस ठीक है, और सिर्फ उसने डॉक्टर का टैब लगाना होता है, जी मेरी बेगम जो वो डॉक्टर है, एमबीबीएस डॉक्टर है। इस चैलेंज को आप किस तरह देखते हैं, बीइंग अ फीमेल डॉक्टर? हस्बैंड को इतना स्ट्रॉन्ग होना चाहिए कि वो अपनी बीवी को ये समझाए कि भाई 5 साल तो खास से मेडिकल स्कूल है, फिर रेजिडेंसी होती है, उससे पहले आप एफएससी करते हैं, तो अच्छा खासा 7 से 10 साल का ये प्रोसेस होता है। अगर आप एक औरत से वो चीज़ ले लेंगे जो जिसके लिए उसने इतना काम किया है, तो वो उसके लिए मेंटली और फिजिकली बहुत डिप्रेसिंग होगा मेरे ख्याल में। बट आई जस्ट फील लाइक औरतों का ये एस्पेक्ट पाकिस्तान की सोसाइटी में ज़्यादा उजागर करना चाहिए कि भाई आप डॉक्टर बनी हैं, यू डिड सो मच वर्क
آپ اس کو یوز کیجیے. جی تو ویسے میں یہ بتائیے کہ ایز اے فیمیل انٹرپرینور ہونا اور وہ بھی یو ایس اے کے اندر جی اور آپ نے سب جیسے آپ فلوریڈا موو ہوئے آپ نے اپنا ماشاءاللہ جی کلینک شروع کی. جی اسٹارٹ کر دیا. کیسے آپ کو یہ خیال آیا اور شروع میں تھوڑی زیادہ مشکلات ہوئی ہوں گی اور کیسے آپ نے سفر طے کیا؟ یو ایس اے میں اچھی بات یہ ہے کہ میڈیسن ایک بہت سسٹمیٹک پروفیشن ہے. جب ہم لوگ فلوریڈا موو ہوئے تو میرے پاس آپشن تھی کہ میں امپلائی ہو جاؤں کسی کے ساتھ امپلائی ہو جاتے ہیں, آپ کو کوئی ہیڈ ایک نہیں ہے, آپ نے بس پیسے لیے, پیشنٹس دے کے گھر چلے گئے. لیکن جب آپ بزنس پریکٹس کھولتے ہیں تو آپ نے بالکل صحیح کہا, اٹس لائک اینی ادر بزنس. اس کے فائنینشیل اسپیکٹس دیکھنے ہیں, آپ کو انشورنس سے کانٹریکٹ کرنا ہے, آپ نے آپ کے پاس ایک پورا بلنگ ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے, نرسنگ کیئر ہوتی ہے. میں جو اس وقت کام کرتی ہوں اس میں سے تقریباً 70% میں پیشنٹس دیکھتی ہوں, کلینکل کام, اور 30% جو ہے میں وہ ایڈمنسٹریٹو کام کرتی ہوں, کیونکہ مجھے اپنی پریکٹس لائک اینی ادر بزنس مینیج کرنی ہوتی ہے. تو بتائیں کتنے پیشنٹس آپ آن ایوریج دیکھ رہے ہیں ابھی کرنٹلی آپ کے پاس؟ میرے پاس تقریباً دن میں کوئی 30 سے 40 مریض دیکھتی ہوں. تو آپ کا پلان ہے اس کو مزید ایکسپینڈ کرنے میں, کچھ مزید برانچیں ہیں جس طرح ارجنٹ کے لوگ 5 جی میرے پاس اس وقت 3 امپلائیز ہیں, 3 فزیشنز ہیں. میں بہت زیادہ پیشنٹس نہیں رکھتی اپنے آفس میں, کیونکہ پھر آپ ایک وہ پرسنل ٹچ لوز کر جاتے ہیں. جو آپ کے مریض ہوتے ہیں نا وہ آپ کی بہتری سی فیملی بن جاتے ہیں. میڈیسن کے اندر ہیومن کنیکشن بہت میٹر کرتا ہے. جب آپ کے مریض آپ کو ٹرسٹ کرتے ہیں, آپ کو جانتے ہیں, آپ کی ان کو جو ہیلنگ کا ریٹ ہے وہ کہیں زیادہ اوپر چلا جاتا ہے. کس حد تک ایک ڈاکٹر کا رول ہے کہ آپ باتیں کر کے ایک اچھے ہمدردی کے 2 بول کے میٹھے طریقے سے بتائیں؟ جی بالکل. پیشنٹ کو دیکھ کے آپ کس طرح حل کرتے ہیں, اس پہ تھوڑی سی پلیز روشنی. ہیلنگ جو ہے نا وہ خالی باڈی کی نہیں ہوتی ہے. میرے پاس بچہ آیا, اس کے یا بچی آئی, اس کو بخار ہے, رائٹ, تو خالی بخار کے ٹائلینول دے کے اس کو ہم نے فارغ نہیں کر دینا. آپ فیملی سے بات کرتے ہیں, آپ ان سے پوچھتے ہیں کہ بھئی بچے کا ہاتھ پکڑتے ہیں, ماں باپ سے بات اچھی طرح کرتے ہیں, انہیں آپ نے کام ڈاؤن کرایا, وہ آپ کو ٹرسٹ کرتے ہیں. پیرنٹ جب آپ کو ٹرسٹ کریں گے, بچے جب آپ کو ٹرسٹ کریں گے نا, تو ان کا ہیلنگ ریٹ کہیں زیادہ ہوگا. وہ خوش ہو کے جاتے ہیں. کنیکشن آف مائنڈ اینڈ باڈی بوتھ. اپنا کو جوائن کرنے کا پہلے تو خیال بتائیے گا کیسے ہے, کس اسٹیج پہ لگا کے اپنا زندگی, اور پھر ایک دم بالکل پریزیڈنٹ اور ایز اے فیمیل پریزیڈنٹ ہونا, کیونکہ یہاں پہ ہوئی ہے پہلے فیمیل پریزیڈنٹ, لیکن آپ کو ماشاءاللہ ہونا, کیسے آپ دیکھتے ہیں اس چیلنج؟ اپنا جو ہے اٹ از ون آف دا لارجسٹ پاکستانی امریکن آرگنائزیشن اینی ویئر ان دا ورلڈ. ٹھیک ہے. تھوڑا سا جب میرے بچے بڑے ہوئے نا, تو میں نے اپنے بچوں کے لیے ایسی کمیونٹیز تلاش کرنی شروع کی کہ وہ بچے جو ہیں ان کے اندر ان کو احساس ہو کہ وہ پاکستانی امریکن ہیں, ایک سینس آف آئیڈینٹی انہیں ملے. پاکستانی امریکن آئیڈینٹی ان کی اور مسلم آئیڈینٹی بہت ضروری تھی, جو ان کو اپنا کے تھرو ملی. اسی لیے میں 20 سال سے اپنا میں آ رہی ہوں. پھر میں نے ویمن فزیشنز آف اپنا ایک گروپ شروع کیا تھا 2008 میں. 1/3 تقریباً جو ممبرز ہیں فزیشن وہ عورتیں ہیں. جی ون آف دا مین ریزن جس کے لیے میں اپنا کا الیکشن لڑ رہی تھی وہ یہ تھی کہ میں چاہتی ہوں کہ میری جو فیوچر جنریشن بچیاں ہیں انہیں رول ماڈل ملے, کہ وہ آئیں اور وہ بھی لیڈرشپ پوزیشن ازیوم کریں اپنا میں. جی اپنا کا رول آپ نے 20 سال سے آپ دیکھ رہے ہیں اس کو, کس حد تک آپ مطمئن ہیں, سیٹسفائیڈ ہیں, اور کیا چیلنج لے کے آپ اس کو ایز اے پریزیڈنٹ سنبھال لیں کہ میں یہ کام کرنے کی کوشش کروں اپنے 1 سال کے اندر؟ میرا گول 2025 میں 2 ہوں گے. ایک تو میں چاہتی ہوں کہ میں ینگر فزیشنز اور ویمن فزیشنز کو زیادہ امپاور کروں. میری جو نیکسٹ ایئر کمیٹیز ہوں گی اس میں سے 50% کی چیئر ویمن ہیں. میں نے آلریڈی سلیکٹ کر لیا, الیکٹ کر لیا ان کو. جی بڑی خبر دی ہے, جی 50% ول بی ویمن انشاءاللہ. خاص طور پر لوگ بات کرتے ہیں کہ اپنا کوئی بڑا پلیٹ فارم سے کوئی ایسا ہسپتال بنا دیتا ہے, کوئی کالج بنا دیتا ہے پاکستان. جی میں بالکل, آپ دیٹ واز مائی نیکسٹ پوائنٹ میں آئی واز میکنگ, کہ لاہور میں انشاءاللہ ہم لوگ اپنا ہاسپٹل شروع کر رہے ہیں نیکسٹ ایئر میں. میں نے اس کے لیے کافی کام کر لیا ہے. اسی ہاسپٹل کو پھر ہم آگے لے جائیں گے ایز میڈیکل اسکول, اپنا میڈیکل اسکول. گورنمنٹ سے آپ کا رابطہ ہو گیا, آپ کو فری جگہ وغیرہ لینڈ وغیرہ مل جائے گی؟ جی نہیں, وہ میں اس کو کمپلیٹلی پرائیویٹ انٹرپرائز رکھنا چاہتی ہوں, کیونکہ گورنمنٹس آپ کو پتہ ہے چینج ہوتی رہتی ہیں. آئی ڈونٹ وانٹ کہ اپنا ڈیپینڈنٹ ہو اس وقت کون لوگ پاور میں ہیں یا نہیں ہیں, آپ کو پتہ ہی ہے. تو اس سے کہیں بہتر ہے کہ ہم پرائیویٹ انٹرپرائز کریں. نئے ڈاکٹر جو یہاں آنا چاہتے ہیں, پیرامیڈیکل اسٹاف جو US سے آنا چاہتا ہے, اس کے لیے بھی کوئی پلان آپ کے ذہن ہے اس میں کرنے کو آسانی؟ جی دیکھیے, ہم نے جو میڈیکل اسکول کا پلان کر رہے ہیں اس میں ہم نرسنگ اسکول اور ساتھ ہی ہم الائڈ اسٹاف کا بھی بنا رہے ہیں اسکول, جس میں ایکو ٹیک سے لے کے الٹرا ساؤنڈ ٹیکس. تو نرسز کو ہم ٹرین کریں گے, اور پھر ہم یہاں کے ہاسپٹلس کے ساتھ کانٹریکٹ کریں گے کہ وہ جو نرسز وہاں سے گریجویٹ کریں وہ یہاں پہ آ کے کام کر سکیں فور شور. اور سملرلی الٹرا ساؤنڈ ٹیکنیشینز, ایکو ٹیکنیشینز, جن کو الائڈ اسٹاف کہتے ہیں, ان کو بھی ٹرین کیا جائے گا. وہ بھی یہاں آ سکتے ہیں, اور نہ صرف یہاں آ سکتے ہیں بلکہ وہ US اسٹینڈرڈ کے ہوں گے. تو پاکستان کے ہاسپٹلز میں بھی لیول آف کیئر امپروو ہوگا جب وہ لوگ جا کے کام کریں گے. آخر میں کوئی کنکلوڈ کرتے کوئی ایسا میسج پاکستانی یا US ڈاکٹرز کے لیے, کوئی ہوپ کا, کوئی امید کا میسج آپ دینا چاہیں؟ آئی ایم ویری پراؤڈ آف پاکستان, آئی ایم ویری پراؤڈ آف پاکستانیز. وہ یہاں آ کر بھی ہر شعبے میں ایکسل کر رہے ہیں.
تو ٹریمنڈس ٹیلنٹ ہے. میرا پیغام یہ ہے کہ آپ جو فزیشنز ہیں وہ آپ آئیے, اپنا کے ممبر بنیے, اپنا کو اسٹرینتھن کیجیے. اپنا کو آپ سب کی ضرورت ہے, اور اپنا از ناٹ جسٹ فار پاکستانی ڈاکٹرز بٹ اٹ آلسو فار ادر ڈائسپورا سے بھی ہم ریچ آؤٹ کرتے ہیں, ان کے ساتھ مل کے کام کرتے ہیں. اس ساتھ ہی ناظرین اپنے میزبان مبین رشید کو اجازت دیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.